بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم, میرا نام فراز ہے اور میں پیشے سے سافٹ ویئر انجینئر ہوں. عمران بھائی, میرا سوال یہ ہے کہ تاریخ جمیل صاحب کے بیانات آج کل بہت لوگ سن کر متاثر ہو رہے ہیں لیکن اپنے بیانات میں وہ کئی غیر غلط باتیں کہتے ہیں. جیسے کہ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنازے کی نماز پڑھائی, نعوذ باللہ. تو اس بارے میں کچھ رہنمائی کیجیے. پہنچا کر گیا تمہارا نبی, تمہیں سلام پہنچا کر گیا. رونے لگے. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, آپ کو غسل کون دے گا؟ کہا میرے اہل بیت مجھے غسل دے گا. یا رسول اللہ, آپ کو غسل کون دے گا؟ کفن کون دے گا؟ کہا میرے اہل بیت مجھے کفن دے گا. یا رسول اللہ, آپ کو قبر میں کون اتارے گا؟ کہا میرے اہل بیت مجھے قبر میں اتارے گا. پھر پوچھا یا رسول اللہ, آپ کا جنازہ کون پڑے گا؟ تو اس پر آپ رونے لگے اور صحابہ بھی رونے لگے. ہمارے نبی کا جنازہ ایسے نہیں ہوا جیسے ہمارے ہوتے ہیں, ایک امام پیچھے مقتدی. کیسے ہوا بھی بتا رہا ہوں. تو آپ رونے گا. آپ نے کہا جب تم مجھے غسل دے دو تو تم سب مجھے تنہا چھوڑ کے باہر نکل جانا, سب سے پہلے میرا اللہ میرا جنازہ پڑھے. اللہ تو اس کے بعد جبریل و میکائیل و اسرافیل اور ملک الموت اور عرش کے فرشتے میرا جنازہ پڑھیں گے. پھر اس کے بعد ساتوں آسمان کے فرشتے میرا جنازہ پڑھیں گے. پھر اس کے بعد تم مرد آنا, مرد, اور میری چارپائی کے ساتھ کھڑے ہو جانا اور دعا کرنا. کوئی اللہ اکبر نہیں, چار تکبیر نہیں, اللہ اکبر نہیں. ہر آدمی آ کے کھڑا ہوتا تھا اور آپ کے لیے دعا کرتا تھا اور نکل جاتا تھا. جب مرد ختم ہو جائیں پھر عورتیں آئیں گی, جب عورتیں ختم ہو جائیں پھر بچے آئیں گے, جب بچے ختم ہو جائیں پھر تمہارے ملازم, تمہارے نوکر, تمہارے غلام آئیں. بھائی نے تاریخ جمیل صاحب کے بارے میں سوال کیا ہے. دیکھو بھائی, میں نے ان کے زیادہ ویڈیوز نہیں دیکھے, ایک دو کلپنگ بعض لوگوں نے بتائی. بالکل انہوں نے ایک جگہ کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ اللہ نے پڑھائی ہے, نعوذ باللہ. ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ نماز ہم اللہ کے لیے پڑھتے ہیں, اب اللہ کس کے لیے نماز پڑھیں گے؟ تمہارے نبی کا جنازہ ایسے نہیں وجہ سے ہمارے ہوتے ہیں, ابھی بتانے لگا. تو آپ نے کہا جب تم مجھے غسل دے دینا تو تم سارے باہر نکل جانا, سب سے پہلے میرا اللہ میرا جنازہ پڑھے گا. دوسری بات جو میں نے ان کی ایک ویڈیو کلپ دیکھی ہے, میرے لیپ ٹاپ پر سیف ہے. وہ کہتے ہیں معراج کے وقت اللہ نیچے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر لے گئے, نعوذ باللہ. کہ اے میرے محبوب کی امت, اپنے نبی کی قدر کرو. میں نے جب اس کو آسمانوں پہ بلایا تو میں خود زمین پہ آیا اس کو ساتھ لے جانے کے لیے. اس لیے جو آپ اوپر گئے ہیں تو جبریل کے کندھوں پہ سوار نہیں ہوئے, جبریل نے ہاتھ نہیں پکڑا, جبریل نے پروں پہ نہیں بٹھایا, جبریل کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر نہیں گئے. جبریل اپنی رفتار سے گئے, میرے نبی اپنی رفتار سے گئے. جبریل تو خالی ساتھ نوکر بن کے جا رہا ہے, لے جانے والا کون ہے؟ اللہ نے کہا میں خود آیا ہوں, آ جا میرے ساتھ تھا چل. لے جانے والا کون ہے؟ اللہ نے کہا میں خود آیا ہوں, آ جا میرے ساتھ تھا چل. یہ تمام باتیں بڑے غلط ہیں, اس کے بارے میں علماء کے پاس جا کر ان کا فتویٰ لیجیے ان کے بارے میں. انشاءاللہ سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن میں کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری نئی نئی ویڈیوز. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن میں کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری نئی نئی ویڈیوز.